فرما یا رب البحث لطیق ہے رب قعبہ, ہم پر رحمت کی نگاہ فرما. انی عبدو کا بھی بابکا, فقیروں کا بھی بابکا, ساحلوں کا بھی بابکا, مسکینوں کا بھی بابکا, ضعیفوں کا بھی بابکا. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. اے اللہ تیرے حبیب نے, تیرے محبوب کے صحابہ نے اہل بیت نے یہاں سے احرام باندھا, اے اللہ ان کے صدقے ہماری حاضری کو مقبول فرما, ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما, پاکستان کو سلامتی عطا فرما. اے اللہ سب کی دعائیں قبول فرما. بابا حج گروپ تمام ٹریول والے جو عبد الرحمان بابا کے ساتھ ہیں, اللہ سب پر فضل فرما, رحمت کی نگاہ فرما, رحمت کا یا رحمان.